بہت بہت شکریہ جی. سب تو پہلے جتھے جتھے بھی دیکھا جا رہا ہے میں جگتار سنگھ شہری, نہ کوئی دشمن تھے نہ کوئی ویری, اکثر بہت پیار دے نال میرے یاد کر دے اور سارے بہت سارا پیار کرنے والے, اور میں بہت شکر گزار ہوں سارے سارے بھراواں دا جڑے اتنا سارا پیار کرتے ہیں ستکار کرتے ہیں, اور اج اسی اس مشاعرے دے وچ شامل ہونے واسطے آئے ہیں اپنے مانچسٹر یو کے تو. پہلی بار سویڈن آنا ہوا اور بہت سارے سارے ہی تسی بھراواں نے بہت ساری عزت کی, بہت عزت افزائی کی, بہت شکریہ, بہت مہربانی, اور پیار دی ایک پوٹلی بھر کے اسی یو کے واپس لے کے جا رہے ہیں, اور مینو امید ہے کہ سارا پیار اسی طرح بنیا رہے گا. اس تو علاوہ تسی شعر و شاعری کی گل کی, میں تے ایک تے قدموں کی خاک بھی نہیں ہے سچ دے میں دیکھا جائے, اور کوشش میں صرف کر رہا ہوں کہ جو میں لکھا تھوڑا جہا میں چنگا لکھا, اور میں گیت لکھن کا مینو شوق ہے, اور ویسے فل ٹائم میری گورنمنٹ کی جاب اتنے اپنے یو کے میں کردا, اور گورنمنٹ کی جاب کرنے تو علاوہ اور میڈیا کے میں کافی سال میں اتنے کام کیا ریڈیو ٹی وی پرزینٹر کے طور پہ, اور اتنے بھی بہت ساری شخصیتوں کے نال ملاقات ہوئی, اور بہت ساری بہت کچھ مینو سیکھنے ملے سارے کو, اور تھوڑے بھراواں کو مجھے بہت کچھ سیکھنے ملتا ہے, اور میں کوشش کر رہا کہ کچھ گیت میں ریکارڈ کر کے اپنی جو شاعری میری ہے اور وہ میں ریلیز کراں, اور فی الحال ایک نواں گیت بھنگڑے کا ریلیز میں کیتا ہے جڑا کہ متران کے موڈیا سے چڑھ چڑھ کے بے شک, کیونکہ اج کل کا زمانہ ہے یونگسٹرز واسطے پاپ میوزک بہت پسند کیا جاتا ہے اور پارٹیاں دے وچ لا کے بھنگڑے پائے جاتے ہیں, اور یہ میں گیت نواں ریلیز کیا متران کے موڈیا سے چڑھ چڑھ کے, یہ تسی ویڈیو میری یوٹیوب کے اتنے بھی دیکھ سکتے ہو, اور اس تو علاوہ سارے سارے برا جڑے نے میں گزارش کراں گا کہ تسی ود تو ود اس میرے گیت نو شیئر کرو, اور جنہ بھی ہو سکے تسی اس برا کی عزت افزائی کرو, اور میں بہت شکر گزار ہوں, بہت شکریہ, بہت مہربانی.